تو ہمارے ملک میں آپ فیصلہ کر کے جس کو مرضی 400 ڈرون اٹیک کیے، ایک مدرسے کے اوپر ڈرون اٹیک کر کے 60 بچوں کو مار دیا، اور یہاں چوہے بیٹھے ہوئے تھے، کسی کی جرات نہیں تھی امریکہ کو کہے کہ تم ظلم کر رہے ہو۔ ایک تحریک انصاف نے ڈرون اٹیکس کے خلاف دھرنے دیے، باقی یہ جو ظلم ہوا انہوں نے ظلم ہونے دیا، ہمیں ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہونے دیا۔ میں اینٹی امریکن نہیں،